بسم اللہ الرحمن الرحیم، علمی لاگ ڈاٹ کام اور ایجوکیشن پاکستان کی طرف سے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ ناظرین، اس ویڈیو میں میں سرما کی چھٹیوں کے حوالے سے بات کروں گا۔ اس سے پہلے میں سرما کی چھٹیوں کے حوالے سے نوٹیفیکیشن جو کچھ علاقوں میں ہوا تھا پنجاب اور بلوچستان کے حوالے سے، تو اس کی میں ایک خبر یہاں پہ دے چکا ہوں۔ تو اس میں لانگ ونٹر ویکیشنز کے حوالے سے 15 دسمبر اور 20 دسمبر کی بات کی گئی تھی۔ 15 دسمبر سے چھٹیاں ہو رہی ہیں لانگ ونٹر ویکیشنز بلوچستان میں اور پنجاب میں 20 دسمبر سے، اور اسی طرح شارٹ جو ونٹر ویکیشنز ہیں وہ 24 سے 31 تک ہو رہی ہیں۔ تو اس میں میں نے فیڈرل کی بات نہیں کی تھی، سندھ کی بات نہیں کی تھی، کے پی کے اور کشمیر وغیرہ کی، تو آج اس حوالے سے بات کروں گا۔ تو پورا ویڈیو دیکھیے گا، اور اگر پنجاب اور بلوچستان والے دیکھنا چاہتے ہیں تو یہ پہلا ویڈیو جو میں اپلوڈ کر چکا ہوں 1-2 دن پہلے، تو وہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس میں نوٹیفیکیشن جو ہیں وہ جاری کیے گئے ہیں اور اس میں تفصیل بتا دی گئی ہے۔ تو مزید اسی طرح ویڈیوز کے لیے آپ نیچے سبسکرائب کا بٹن ہے، لال بٹن ہے، اس پہ کلک کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز آپ کو آسانی سے مل سکیں، اور ساتھ بیل آئیکن ہے اس پہ بھی کلک کریں تاکہ سب سے پہلے نوٹیفیکیشن آپ کو جائے، اور لائک کرنا مت بھولے گا۔ تو چلتے ہیں نئے ویڈیو کی طرف۔ تو یہاں پہ ناظرین یہ جو کچھ خبریں موصول ہوئی ہیں اس میں سب سے پہلے فیڈرل ایریا کی بات کرتے ہیں۔ تو فیڈرل ایریا میں جو ونٹر ویکیشنز کے حوالے سے خبر موصول ہوئی ہے وہ یہ ہوئی ہے کہ اسلام آباد کے ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز جو ہیں وہ فیڈرل ڈائریکٹریٹ آف ایجوکیشن کے انڈر جو کام کر رہے ہیں وہ 26 دسمبر سے 31 دسمبر تک بند رہیں گے ونٹر ویکیشنز کے حوالے سے، اور یہ فیڈرل گورنمنٹ کی بات ہے۔ تو میں اوپر یہ ہیڈنگ دے دیتا ہوں۔ اسی طرح اگر نیچے کے پی کے کی بات کریں تو یہ کے پی کے کی ونٹر ویکیشن جو ہو رہی ہیں وہ سملرلی جیسے پہلے میں نے بات کی تھی ایک پہلے ویڈیو میں، تو اس میں ہلی ایریاز کے لیے 2 مہینے چھٹیاں ہیں جو کہ دسمبر سے فروری تک ہیں۔ اس سے پہلے میں پنجاب اور بلوچستان کی بات کر چکا ہوں، تو اس میں بھی 2 مہینے کی ہیں۔ تو اس حوالے سے ابھی مجھے ان کا نوٹیفیکیشن موصول نہیں ہوا، تو جو ہی نوٹیفیکیشن موصول ہوگا تو میں اپنی ویب سائٹ پہ اپلوڈ کر دوں گا علمی لاگ ڈاٹ کام پہ۔ تو ابھی تک جو مجھے خبریں موصول ہوئی ہیں اس کے مطابق یہ 24 دسمبر سے 31 دسمبر تک جو کے پی کے سکولز ہیں جو گورنمنٹ اور پرائیویٹ سکولز وہ بند رہیں گے، اور 1 جنوری 2019 سے دوبارہ کھلیں گے۔ اس کے علاوہ سندھ ونٹر ویکیشنز کی بات کریں تو سندھ کے جو اسکول ہیں وہ بھی 22 دسمبر سے 31 دسمبر تک بند رہیں گے۔ ابھی تک جو پہلے 2017 میں نوٹیفیکیشن جاری ہوا تھا وہ اس میں بھی 22-2031-2013 تک بند رہے تھے۔ وہ نوٹیفیکیشن بھی میں آپ کو یہاں پہ دکھا دیتا ہوں جو کہ پچھلے سال کا تھا، یہ 8 دسمبر 2017 کو جاری ہوا تھا، اور اس میں یہ دیکھیں آپ 22 دسمبر سے 31 دسمبر تک کا نوٹیفیکیشن ہوا تھا، لیکن ابھی تک گورنمنٹ آف سندھ کی طرف سے 2018 کے لیے نوٹیفیکیشن جاری نہیں ہوا۔ تو جو ہی جاری ہوگا وہ بھی آپ کے سامنے اپلوڈ کر دیا جائے گا۔ اس کے بعد کشمیر کی بات کریں تو یہاں پہ کشمیر کیونکہ یہ زیادہ ہلی ایریاز ہیں اور وہاں پہ برف باری زیادہ ہوتی ہے، تو اس میں 2 ماہ کی چھٹیاں رکھی گئی ہیں 17 دسمبر سے 23 فروری تک۔ تو یہاں پہ اوپر یہ بھی لکھا گیا ہے دا اسکول ول ریمین کلوز ٹل 2 مارچ 2019۔ تو این آرڈر ایشوڈ بائی اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ سیٹ فرام کلاس 9 ٹو کلاس 12۔ تو کلاس 9 ٹو کلاس 12 کے لیے جو یہ ونٹر ویکیشنز ہیں یہ 17 دسمبر سے 23 فروری تک ہیں، یعنی 24 فروری سے کلاس 9 اور 2 کلاس 12 یہ کھل جائیں گے،
और बाकी क्लासों के लिए 2 मार्च 2019 को ये खुल जाएंगे। तो इस हवाले से ये फेडरल केपी के सिंध विंटर वेकेशन और कश्मीर की विंटर वेकेशन के हवाले से आज की खबर थी। तो मज़ीद इसी तरह के ख़बरों के लिए, नोटिफिकेशन एम्प्लाइज न्यूज़ और एजुकेशन न्यूज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और लाइक ज़रूर कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। Caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.